بڑا چنگا مزو خان صاحب پیش کیتا بڑی نہ خوشبو چھوڑی پٹھوار وچ خوشبو چھونے چھونے آزاد کشمیر نے پہاڑا جا گئی اتھا ہن پتہ نہیں کیڑا رنگ کول تھا جہاں تک یہ مسئلہ کہ پٹھوار نے اندر انہاں خوشبو کھلاری ہن کشمیر نے اندر آ گئے اللہ کریم نا لکھ لکھ شکر ہے کہ اس نے دین ہے تے میں خوشبواں پیا کھلارنا میرے دوستو میرا کج نہیں یقین منو کہ اس نے دائم فضل تیرے دے عطا باجو کوئی گل وی صاحبہ ٹک دی نہیں کہ اس نے فضل اس نے عطا ہے میں خوشبواں کھلارنا پیا تے میں کیا کھلارنا کھلارنے دے شاعر اے تے میں گلی انہاں خوشبو جڑی شان گھوڑے چھوڑی نا پورے پٹھوار کی سلائی تے رکھ سٹیا سارے تو لوگ جانے اس گلا کی بھائی کہڑی خوشبو ہی نہ چھوڑی اگر ثبوت بھی منگن میں ثبوت بھی دینے کی تیار ہاں کہ کافی یہ خوشبو چھوڑنے ہے عموماً مری بھی مری نے لوگ آنے ہی مشکل ہے اس نے شک نہیں اس طرح جیسا رائے صاحب دسیا کہ جڑی نہ شان گڑا خوشبو چھوڑی وہ سارے پٹھوار سنگی زہرا شان گڑا تے خوشبویاں نہ کہارا نہ والا مرشد خان جیا تے نالے جڑا جنے للکرا مارن سارے بوجھنے ہونے جڑا جنے للکرا مارن سارے بوجھنے ہونے زہرا انڑی گلاں دی خوشبو سارے ہی پے سنگنے تو رائے صاحب آکھنے اگے ہیں کہ چینج پروگرام ریکارڈ کرانے کے لیے تشریف لائیں پروپرائٹر محمود حسین پرنس میوزک سینٹر چوک پنڈولی طارق اعظم صاحب سرکار نے فرمایا طارق اعظم صاحب سرکار نے کہ کھلے چوکیاں چالا مستانیاں اس کی سنگ کے اوے ختن خوشبو طاہر تذکرہ ایسا کے ذکر سیوں اعظم دین لگ پہ دہن خوشبو تو وہ کہ طارق اعظم صاحب سرکار اس نے فرمانے دے آنے بڑا نمود و نمائش نہ شوق سی اس کلی کی جس وہ پھٹی اپنے وجود کی پھاڑی دے باہر آئی تو کیا ہوا جو شی نمود کارنامے تیر کلیاں دے گئی بند خوشبو لالا گوں کر کے سینے چمن سارا چمن سارا اے سینے چمن تو ہو گئی بلند خوشبو Yeah!
افلاک کماند خوشبو اے آدم حسن گل دا اپنی جائی ڈاڈا اے ناز نینا پر کیتی پسند خوشبو لو سرکار ناز نینا پر کیتی پسند خوشبو بڑا چنگا مزو خان صاحب پیش کیتا بڑی نہ خوشبو چھوڑی پٹھوار وچ خوشبو چھونے چھونے آزاد کشمیر نے پہاڑا جا گئے اتھا ہن پتہ نہیں کیڑا رنگ کول سا تو جیسا کہ میرے استاد گرامی ویران سرکار نے شعر پیش ہویا سی کہ بری بزم اوچ دیوانیاں دے اج برباد ویران نہ درد چھڑیا اس کو اگلی گل سرکار نے لکھی اے لال دی درداں دی گل نہ چھیڑ جا رہا اے او آندے دردیاں اوکے پیاریاں نے او کوئی گل اکل دے سماج وچ آندی نہیں بودی تے عجب کوئی توکے پیاریاں نے کشمیر نے اندر آگے اللہ کریم نہ لکھ لکھ شکر ہے کہ اس نے دین ہے تو میں خوشبوان پہ آکھے لارنا میرے دوستو میرا کجنی یقین منو کہ اس نے دائم فضل تیرے دے عطا باجوں کوئی گالوی صاحبہ ٹک دی نہیں کہ اس نے فضل اس نے عطا ہے میں خوشبوان کھلارنا آگیا تب میں کہا کھلارنا کھلارنے دے شائرے تب میں اتکو ناسی اور بیٹھے تو ریا مسئلہ اگر رائے صاحب سرکار میں شیر ہے سرکار اپنے او دلی درد شریک ہم سفر آوان او لوگ جو میں بتا لے کسی کٹھے کا سفر کرن تو کیا ہونا دلی درد ہوئے شریک ہم سفر آوان
ਵਿੱਚ ਮਸਾਏ ਬਪਿਆਉਂਦੀ ਕਮਾਲ ਖੁਸ਼ਬੂ كشمير آ رہا ہے پر کس دے آیا نچی کتی چاہا یہ کر دیئے رکس رکتا آسنا بار کر دیئے آئے خاردار نو ماستا مثال خوشبو رکاس دا پار کر دے ہر دار مست مثال خوشبو اے وقت سار سرائی زمین دیں دی ران ورد نو مستانا چال خوشبو پر ہونا گیا او در یار دلیے رنگ رکاب کر دے اے خوشبو کھلا رہے ہیں بڑی دلیریاں چاہیدیاں واقعی مننے لی گلی انہا خشبو جڑی شانی گھوڑے چھوڑی نا پورے پتھوار کی اسے لائی کے رکھی سٹیا سارے تسان لوگ جاننے اس گلا دی بھائی کڑی خشبو ہی نا چھوڑی سی اگر ثبوت بھی منگن میں ثبوت بھی دینے کی تیار ہاں کہ کافی یہ خشبو چھوڑنے عموماً مری بھی تو مری نے لوگ آنے ہی مشکلی ہے اس نے شک نہیں اے لال دی تر دال دی دل دال داد دستا او نکل والا کوئی نام نگاہ روئے Thank you.
ਜੀ ਸਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਸ਼ਾਨ ਗੁੜਾ ਖੁਸ਼ਬੂ ਛੋੜੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪਠਵਾਰ ਸੁੰਗੀ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ ਸ਼ਾਨ ਗੁੜਾ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਨਾ ਘਰ ਆਣਾ ਵਾਲਾ ਮੁਸ਼ਦ ਖਾਣਾ ਜਿਹਾ ਤਾਂ ਨਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਜਣੇ ਲਲਕਰਾ ਮਾਰਨ ਸਾਰੇ ਪੁੱਜਣੇ ਹੋਣੇ ਜਿਹੜਾ ਜਣੇ ਲਲਕਰਾ ਮਾਰਨ ਸਾਰੇ ਪੁੱਜਣੇ ਹੋਣੇ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੇਸੂਗੇ ਤੋ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਆਖਣੇ ਅੱਗੇ ਹੈ ਰਾਜਾ ਦਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਦ ਮਰਨ ਦੇ ਜਿਸਮ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਰ ਗਿਆ ਨਾ ਉਸਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਜੇ ਕਦੇ ਕਵਰਿਆ ਚ ਖੁਸ਼ਬੋਸ਼ ਨੀ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਉਸਨੇ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਰਾਜ਼ੀ ਸੀ ਵਰਨਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਇਤਨੀ ਬੋਸ਼ ਨੀ ਕੋਲੂ ਨੰਗੋ ਨੀ ਆਉਣਾ ਬਾਦ ਮਰਨ ਦੇ ਜਿਸਮ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ।